السلام علیکم ناظرین، ہمارے سیرہ اے چار جیڈیو نیوز ایا ہیں وزیر انڑ خبر شامل کیوں تھا نواب شاہ اے کے ڈہری جی اگونو صوبائی صلاحکار سردار محمد اسماعیل ڈہری جی ہائی کورٹ حیدرآباد میں نواب شاہ جی دہشت گردی ٹوڑ عدالت جی سزا کے قلب قرار دیندے با عزت بری کرے چجو واضح ہے نواب شاہ جی دہشت گرد ٹوڑ عدالت پارا غیر قانونی اصول بارود رکھن کے ڈو ثابت تھن تے ٹن کیسن میں ٹوٹل 34 سال مجموعی طور تے 14 سال سزا بدھائی ہوئی جن کا اسماعیل ڈہری پارا ان فیصلے کے ہائی کورٹ حیدرآباد میں چیلنج کیا سندس وکیل فاروق ایچ نائک ہو جن دلائل ڈنا جن تے عدالت دہشت گردی کورٹ کے سمورن سزاؤں کے قلم قرار دیندے با عزت بری کرنے جو حکم دے چڑیو میرے کو جب انہوں نے جعلی جھوٹھی سزا دی تھی اس میں بھی میں نے نواب شہید بینظیر آباد میں بولا تھا میرے ساتھ اللہ تعالیٰ پہ یقین ہے، اللہ تعالیٰ میرے سے انصاف کرے گا، اور انہوں نے رینجر والوں نے ظلم کیا کس کے کہنے پہ، میرے اوپر گرنیٹ رکھے جو میرے باپ دادا نے وہ نہیں دیکھے ہیں، اور میں نے پہلے دن ہی کہا تھا اللہ تعالیٰ انصاف کرے گا اور راشی اور جعلی کو جو ہے ان کا منہ شرمندہ ہوگا، اور میں نہیں کرمنل ہوں، میں ایک مقیم ڈہری کا بیٹا ہوں جو میرا باپ 3 مرتبہ ڈسٹرکٹ کونسل کا ممبر ہوا، اسی زمانے میں جو ڈسٹرکٹ کونسل کا ممبر ہوتا ہے آج کے ایم پی اے کی حیثیت رکھتا ہے، اور انہوں نے کس کے کہنے پہ میرے اوپر ظلم کیا، جو 3 گرنیٹ میرے اوپر رکھے وہ پولیس کے پاس نہیں ہوتے ہیں، کسی کے پاس نہیں ہوتے ہیں، میں ریکویسٹ کرتا ہوں اعلیٰ اختیاروں کو آپ انکاری کرو اور یہ دیکھو تو یہ انہوں نے سرکاری چیز کیوں خراب کی اور کیوں جو ہے میرے اوپر رکھی، شکر اللہ تعالیٰ کا حق سچ کی فتح ہونی۔ فرمائیے گا استقبال کے حوالے سے کیا کہیں گے، جو عام پبلک ہے اور پبلک کے لیے میسج کیا دیں گے؟ پبلک کی بڑی مہربانی ہے، میرے شہید بینظیر آباد دولت پور کی پبلک کی بڑی مہربانی ہے، وہ اپنے دکھوں میں تھے اور اللہ تعالیٰ آج پبلک کو جو ہے پبلک کا منہ سراہا کیا ہوا ہے، اور جو ظلم کرتے ہیں یا جعلی ہیں ان کا منہ کالا ہو گیا ہے، ان کا جو گردن جھک گیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی آئندہ حق سچی کی فتح ہوگی اور جو پاکستان کی عدالتیں ہیں ان کے پاس انصاف۔ ایچ آر جے ڈی نیوز میں فی الحال اترو ہی، ودی خبر اپڈیٹس لائے ڈسندا رہو ایچ آر جے ڈی نیوز۔